بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، مائی نیم از عدیل امجد. گائز، آج کی ویڈیو میں ہم سیکھیں گے ہاؤ کین انسٹالیشن آف آٹو کیڈ ان 2007، بیکاز یہ اسپیشلی ان پرسنس کے لیے ہے جن کے پاس ہائی کلاس کا پی سی اویلیبل نہیں ہے. گائز، اس میں کوئی ایشو نہیں ہے کہ آپ آٹو کیڈ 2021 پہ کام کریں یا 2007 پہ کام کریں. اصل چیز ہے آپ کی کمانڈ لائن پہ گرپ ہونی چاہیے، جو کہ انشاءاللہ اس چینل کے ذریعے آپ لوگوں کی گرپ بنائی جائے گی. تو چلتے ہیں پھر آٹو کیڈ انسٹالیشن.